Ben seni çağırdım, var mı ona kayıp?
سامعین حضرات یہ ایم پی 3 محفل ورڈز اختتام اس پاؤ تو بیک فر یاد یہ محفل اس تو بابا تیار کرمت اعجاز کیسٹ ہاؤس شاہ محلہ نواب از سری نگر والے یہ محفل میں کنا ہوس محفل جام چھ میلت محفل نمبر 10 دستیاب اس اعجاز کیسٹ ہاؤس شاہ محلہ نواب از سری نگر والے